بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. الحمد لله حضرت علامہ شہید کانفرنس پہ چھا جانے والے 15 منٹ میں اکثراب کی روایات کو زندہ کر دینے والے وہ آپ کے سامنے تشریف فرما ہے. اب میں خطاب کے لیے دبتے سخن دے رہا ہوں. نوجوانوں کے دلوں کی دھڑکن اہل حدیث یوتھ فورس کی پہچان صدر جمعیت ساتدائے پاکستان اب کتاب سنت کی روشنی میں آپ سے ہوں گے ہم کلام. جناب محترم حضرت مولانا پروفیسر حافظ عتیق اللہ عمر صاحب, نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر. حضرت مولانا پروفیسر عتیق اللہ عمر صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم أنه لا إله إلا الله میں تو سورج ہوں, ستارے میرے آگے کیا ہیں. میں تو سورج ہوں, ستارے میرے آگے کیا ہیں. شب ہے کیا چیز, شب کے سہارے میرے آگے کیا ہیں. جو ہمیشہ رہے شاہوں کے ثنا خاں جالب, جو ہمیشہ رہے شاہوں کے ثنا خاں جالب. یہ سخن ساز بیچارے میرے آگے کیا ہیں. مالک کائنات کی کبریائی, اس کی عظمت اور شان کو خراج تحسین کے بعد سید الاولین والآخرین, سید کائنات, سید انسانیات, سید اخلاقیات, سید اسلامیات, سید الانبیاء, سید الاولیاء, سید الصلحاء,
سید الاتقیاء سید الاصفیاء سید العلماء سید المؤمنین سید المسلمین سید المتقین سید المحسنین سید المجاہدین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین وسلم کی پاک پاکیزہ مقدس مطہر اور مبارک ذات گرامی پر بے شمار درود و سلام کے بعد نداء الاسلام کانفرنس دین اسلام کا پیغام بھی ہے، دین اسلام کا اعلان بھی ہے، دین اسلام کی دعوت بھی ہے، دین اسلام کا منہج بھی ہے، دین اسلام کا بیان بھی ہے، دین اسلام کا نچوڑ اور خلاصہ بھی ہے، لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ سامعین بھی سمجھیں، علماء کرام بھی سمجھائیں نداء الاسلام کا معنی کیا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے، اس کا مطلب کیا ہے، اس کا مقصد کیا ہے. نداء کا معنی ہے پکار اور آواز، اور یہ وہی پکار ہے جو آج سے 1450 سال قبل ہمارے آپ کے آقا و مولا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوہ صفا پہ کھڑے ہو کر اسلام کی آواز لگائی تھی، اسلام کی ندا لگائی تھی، نداء الاسلام بتائی تھی اور کہا تھا لوگوں قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تملکوا بہا العرب والعجم. اے دنیا میں زندگی بسر کرنے والوں، دنیا کی گلیوں میں عزتیں تلاش کرنے والوں، دولت کے خزانوں میں عزتیں تلاش کرنے والوں، اپنی خاندانی سربراہی سرداری میں عزتیں تلاش کرنے والوں، دنیا کی چودر اور چودراہٹ میں عزتیں تلاش کرنے والوں، اگر عزت چاہتے ہو، اگر مقام چاہتے ہو، اگر ناموری چاہتے ہو، اگر دنیا آخرت کی کامیابی چاہتے ہو، پھر قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، پھر ایک اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرنا پڑے گا، اس کی الوہیت کا اظہار کرنا پڑے گا، اس کی وحدانیت کا عمل کے اندر مظاہرہ کرنا پڑے گا، سارے کے سارے آستانوں کو چھوڑ کر ایک آستانے پہ سر جھکانا پڑے گا، اس کی ذات کے سامنے اپنی جبین نیاز کو خم کرنا پڑے گا. اگر عزت چاہتے ہو، واحد راستہ اللہ کی توحید کا راستہ ہے. اگر کامیابی چاہتے ہو، واحد راستہ اللہ کی توحید کا راستہ ہے. اگر دنیا میں کامیابی ہے، نصرت چاہتے ہو، واحد راستہ اللہ کی توحید کا راستہ ہے. اگر دلوں کا سکون چاہتے ہو، واحد راستہ اللہ کی توحید کا راستہ ہے. اگر اپنے رزق میں برکت چاہتے ہو،
واحد راستہ اللہ کی توحید کا راستہ ہے۔ اگر اپنوں میں بیگانوں میں اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کرنا چاہتے ہو، اگر اپنی عصمت کو بحال کرنا چاہتے ہو، اگر اپنا کھویا ہوا وقار واپس لانا چاہتے ہو، اگر واقعی دنیا کی تاریخ میں، تاریخ کے اوراق میں اور دنیا کے صفحات میں اگر اپنا نام رقم کرنا چاہتے ہو، واحد راستہ اللہ کی توحید کا راستہ ہے۔ یہ نداء الاسلام ہے۔ اور کافر سارے مل کے آئے، آج پیغمبر کی ذات کا مقابلہ کیا اور پیغمبر نے ثابت کر دیا، طوفان کر رہا تھا میرے عزم کا طواف اور لوگ سمجھتے تھے کشتی بھمر میں ہے، اور پیغمبر کے صحابہ نے ثابت کیا لے چل ہاں منج دھار میں لے چل، ساحل ساحل کیا چلنا تو ہماری فکر سرا نہ کر، ہم تو خوگر ہیں طوفانوں کے۔ اور پیغمبر کے صحابہ نے ثابت کیا انتم الاعلون ان کنتم مومنین، اور پیغمبر کے صحابہ نے ثابت کیا غم نہ کرو، ضرورت پڑی تو ہم دیں گے لہو کا تیل چراغوں میں چلانے کے لیے۔ اور پیغمبر کے صحابہ نے، پیغمبر نے اعلان کر دیا اور اپنے صحابہ کو سمجھایا جس نے پلٹنا ہے یہی سے پلٹ جائے، میرے گھر کے راستے میں کہکشا نہیں ہے۔ اور صحابہ نے ثابت کیا نہ سر جھکا کے جیے نہ منہ چھپا کے جیے، ہم کفر کی نظروں میں نظریں ملا کے جیے، اور آہے زندگی میں ایک دن کم جیے تو کیا ہوا، ہم ساتھ ان کے جیے جو مشعلیں جلا کے جیے۔ کائنات کے امام کے پاس آج تکلیفیں دینے والوں کی بس ہو گئی، کانٹے بچھانے والے ہار گئے، قتل کی پلاننگ کرنے والے ہار گئے، زہر دے کے ختم کرنے کے منصوبے بنانے والے ہار گئے، آج ایمان جیت گیا، آج جا الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوکا، آج حق غالب آ گیا، کافر جھک گیا اور پیغمبر کے سامنے آ کے آفر کرنے لگا۔ سردار وڈیرے آئے اور کہنے لگے روز روز کی لڑائیاں بند کرتے ہیں، آپ کی ہماری کون سی کوئی جائیداد کی لڑائی ہے، کوئی چدراہٹ کی لڑائی ہے، اتنا سا مسئلہ ہے نا، ایک تمہارا خدا ہے کچھ ہمارے خدا ہیں، چلو آؤ کوئی بیچ کا راستہ نکالتے ہیں۔ کافروں نے کہا آؤ کوئی بیچ کا راستہ نکالتے ہیں، آج کی زبان میں کہا کمپرومائز کرتے ہیں، مصلحت ڈپلومیسی سے کام لیتے ہیں، مذاکرات کرتے ہیں اور کوئی درمیانی راستہ نکالتے ہیں۔ کہا درمیانی راستہ کیا ہے، درمیانی راستہ یہ ہے ایک دن تمہارے خدا کی پوجا کریں گے، ایک دن ہمارے خدا کی پوجا کر لیا کرو، آپ بھی راضی رہیں گے، ہماری سرداری بھی قائم رہے گی، ہمارے آباؤ اجداد کا دین بھی قائم رہے گا، آپ جو دین لے کے آئے ہیں وہ بھی قائم رہے گا، صلح صفائی سے کام چلتا رہے گا، کمپرومائز سے آگے بڑھتے رہیں گے، مصلحت کا راستہ اختیار کرتے رہیں گے۔ یہ سردار بیٹھے ہیں، وڈیرے آئے ہیں، سارے کے سارے صلح کا پیغام لائے ہیں، آج پیغمبر کے سامنے مصلحت کی آواز لے کے آئے ہیں۔ کائنات کے امام نے ابھی کوئی جواب نہیں دیا، آسمان سے نداء الاسلام آئی، کہا قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم
ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين. کہا میرے پیغمبر اعلان کر دیجئے اے کافروں میں ان خداؤں کی پوجا نہیں کرنے والا جن کو تم خدا مانتے ہو اور تم اس خدا کی پوجا نہیں کرنے والے جس کی وحدانیت کا میں نے اعلان کیا ہے اور جس کی توحید کا میں نے نعرہ لگایا ہے تم اس خدا کو نہیں مانتے. میں تمہارے جھوٹے خداؤں کو نہیں مانتا, میں تمہارے باطل خداؤں کو نہیں مانتا, میں تمہارے مٹی کے پتھر کے معبودوں کو نہیں مانتا, میں تمہارے دیوی دیوتوں کو نہیں مانتا, میں تمہارے جھوٹے خداؤں کو نہیں مانتا. تمہارا میرا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. لکم دینکم ولی دین, تم اپنی جگہ رہو میں اپنی جگہ رہوں گا. تم اپنی ساری کی ساری طاقتیں لے کے آؤ, میں رب کی توحید کی طاقت لے کے آؤں گا. تم جھوٹ کی طاقت لے کے آؤ, میں سچ کی طاقت لے کے آؤں گا. تم باطل کی طاقت لے کے آؤ, میں حق کی طاقت لے کے آؤں گا. تم فساد کی طاقت لے کے آؤ, میں امن کی طاقت لے کے آؤں گا. اور آ مل کے آسمائے جوہر اپنا, تو آسمان خنجر اپنا, ہم آسمائے جگر اپنا. پھر پیغمبر نے ان کی بات کو نہیں مانا. نداء الاسلام کے سامنے کوئی کافر کھڑا نہیں ہوا. پھر میدان لگ گئے, میدانوں میں ایک احد کا میدان لگا. مسلمان ابتدائی سطح پر شکست کھا گئے, کافر دلیری سے آگے بڑھتا ہے اور نعرہ لگاتا ہے اولو حبل, آج حبل جیت گیا, ہمارا بت حبل غالب آ گیا, آج حبل کی جے, آج حبل دنیا میں کامیاب ہو گیا. اللہ کے پیغمبر کے پاس سیدنا فاروق اعظم ہیں رضی اللہ تعالی عنہ, جن فاروق اعظم کے بارے میں میں اکثر کہتا ہوں من عمر نو عمر دراز ہوئی تشالا ہوئے عمر دا دردی, اس عمر دے دردے میں لکھان دی ویکھی عمر سمردی, تے اس عمر دا شان حسین تو پوچھ گھر عمر دے دی ہے حیدر دی, حیران ہے عمر باچ عمر دے کیویں پئی ہے عمر گزر دی. سیدنا فاروق اعظم بیٹھے ہیں, اللہ کے پیغمبر کہتے ہیں فاروق کھڑے ہو جاؤ اور نداء الاسلام کو بلند کرو. اور احد کے میدان میں جہاں پہ حبل کا نعرہ لگا, جہاں پہ شرک کا نعرہ لگا, جہاں پہ اللہ کی توحید کو للکارا گیا, جہاں پہ اللہ کی وحدانیت کے خلاف نعرہ لگایا گیا, جہاں پہ اللہ کی ربوبیت کو للکارا گیا, وہاں پہ کائنات کے امام نے اپنے جانثار سے کہا اٹھ جائیے اور کھڑے ہو جائیے اور اللہ کی توحید کا نعرہ لگائیے. کہا اللہ اعلی و اجل, آج حبل کی جے نہیں, آج آسمان والا بلند ہے, اسی کو بقا ہے, سروری سیوا فقط اسی ساتب ہمتا کو ہے. اعلان کر دو اللہ کل بھی زندہ تھا, اللہ آج بھی زندہ ہے اور اللہ کل بھی زندہ رہے گا. حضرات میری عادت یہ ہے میں صرف جذبات کی حد تک اپنی بات کو ختم نہیں کرتا. مجھے آپ سے ملاقات کے لیے ایک پیغام دینا بہت ضروری ہوتا ہے. چھوڑیے ان بحثوں کو کون کس کے خلاف بول رہا. حضرت علامہ شہید رحمت اللہ علیہ کے بارے میں میری عقیدت یہ ہے کوئی حضرت شہید کے بارے میں زبان چلائے گا وہ ایسے ہی ہے جیسے آسمان کے چاند کی طرف تھوکا جائے. حضرت شہید نے اپنی ساری زندگی اللہ کے نام پہ لگائی, کائنات کے امام کے نام پہ لگائی اور انہی کے نام پہ اپنے آپ کو قربان بھی کر دیا کہ چاند ہی
دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ کہ حق ادا نہ ہوا، اور ویسے بھی قصور سے میرا رشتہ پرانا ہے، کافی سارے میرے پیار کرنے والے ہیں، شاگردوں کی بھی ایک لمبی لائن ہے، میں تھوڑی سی سخت بات بھی کرتا ہوں، بات کی تحقیق لازمی کیا کریں۔ حضرت شیر پنجاب نے فرمایا معاملہ تحقیقات میں چل رہا ہے، اس لیے اسے خدا کا واسطہ ہے، خدا کا واسطہ ہے، اسے جلسوں کا موضوع نہ بناؤ، اہل حدیثوں کو تقسیم نہ کرو، وہ اہل حدیث ہو نہیں سکتا جو حضرت شہید کی عصمت کو نہیں مانتا، یہ میری خیرت کا حصہ ہے۔ لیکن سنی سنائی باتوں پہ بات کرنے کی بجائے تحقیق کے میدان میں آئیے، علماء کرام اور جماعت کے ذمہ داران تک بات رہنے لیجئے، اور چھوٹی باتوں پہ یا بڑی باتوں کو بنیاد بنا کے اپنے جلسوں کا خدا کے واسطے ماحول خراب نہ کرو، نہ اس سے کوئی لیڈر بن سکتا ہے، نہ کسی لیڈر کی عصمت پہ حرف آ سکتا ہے۔ معاملہ آیا، جماعت تحقیق کر رہی ہے، حضرت سینیٹر ساجد میر حافظہ اللہ اور پوری جماعت کی علماء کرام اس میں پوری تحقیق کر رہے ہیں، جو بھی اس کا نتیجہ نکلا یا نکلے گا وہ انشاءاللہ آپ کے سامنے آئے گا۔ اور میرا ایمان یہ کہتا ہے حضرت شہید کے خلاف اگر کسی نے زبان درازی کی ہے اسے منہ کی کھانی پڑے گی، اسے اپنی عزت پہ حرف کو دیکھنا چاہیے، حضرت شہید کی شان میں کوئی فرق نہیں آ سکتا۔ لیکن ہمیں ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہے، اسٹیج کو، اس مائکروفون کو، اس اسپیکر کو، اس جماعت کے پلیٹ فارم کو بڑی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہے۔ آپ بے فکر ہو جائیے، اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی جنگ لڑنے والے موجود ہیں، آپ کی قیادت موجود ہے، آپ کی تحقیق کرنے والے موجود ہیں، حضرت شہید کے دیوانے اور پروانے موجود ہیں، اور جب تک اہل حدیث کا ایک ایک بچہ زندہ ہے حضرت شہید رحمت اللہ علیہ کے نہ ساتھ پہ انشاءاللہ حرف آئے گا، نہ ان کے مشن پہ حرف آئے گا، اور نہ انشاءاللہ ان کی جماعت پہ حرف آئے گا۔ حضرت پروفیسر صاحب تشریف لا چکے ہیں، سچی بات یہ ہے مجھے تو بڑی شرم آئی جب بلال بھائی نے مجھے اور حضرت پروفیسر کو ایک ہی ترازو میں تول دیا۔ میرا خیال ہے یہ بڑی ناانصافی ہے، مجھے تو یہ بھی گستاخی لگی کہ میں یہاں بیٹھا اور جناب پروفیسر وہاں تشریف فرما ہے۔ صرف آپ ہی نہیں، وہ ہماری بھی دلوں کی دھڑکن ہیں، ہمارے مہمان بھی ہیں، ہم انہیں خوش آمدید بھی کہتے ہیں اور انہیں سننا بھی چاہتے ہیں۔ بلا شبہ جاندار اور شاندار بادل آئل اور مفسر اور مدلل خطاب فرمائیں گے۔ میں اپنی گفتگو کو اختتام کی طرف لے جانے سے پہلے آپ کو ایک پیغام دینا نہیں بھولوں گا۔ اگر آپ نداء الاسلام کی مجلس میں آئے ہیں، پھر نداء الاسلام یہ ہے لوگوں، اللہ کے سوا کسی کے سامنے سر نہیں جھکایا جاتا۔ پھر نداء الاسلام یہ ہے لوگوں، اپنی زبان سے جھوٹی گفتار نہیں کی جاتی۔ پھر نداء الاسلام یہ ہے لوگوں، اپنے کانوں میں گندی سماعتوں کو نہیں ڈالا جاتا۔ پھر نداء الاسلام یہ ہے اپنے دماغ کے اندر گندی سوچ کو جگہ نہیں دی جاتی۔ پھر نداء الاسلام یہ ہے اپنی آنکھوں کے اندر بے حیائی کو جگہ نہیں دی جاتی۔ پھر نداء الاسلام یہ ہے لوگوں، دکان پہ بیٹھ کے کم تولا نہیں جاتا۔ لوگوں، نداء الاسلام یہ ہے اپنے گھروں میں بیٹھ کے جھوٹ بولا نہیں جاتا۔ پھر نداء الاسلام یہ ہے اپنے چہروں کو اسلام کے خلاف بنایا نہیں جاتا۔ پھر نداء الاسلام یہ ہے اپنی شلوار کو تخنوں سے نیچے لٹکایا نہیں جاتا۔ پھر نداء الاسلام یہ ہے اپنی بہنوں کا حق کھایا نہیں جاتا۔ پھر نداء الاسلام یہ ہے غریبوں کی زمینوں پہ قبضہ نہیں کیا جاتا۔ پھر نداء الاسلام یہ ہے اللہ کے دین سے ہٹ کے
किसी दीन को माना नहीं जाता। फिर निदाउल इस्लाम यह है, लोगों अपनी खुशियों पे इस्लाम की रसूमात के अलावा, इस्लाम के तरीकों के अलावा कोई तरीका अपनाया नहीं जाता। फिर निदाउल इस्लाम यह है, अपने गम के मौका पर खैरों का तरीका अपनाया नहीं जाता। फिर निदाउल इस्लाम यह है, आप अल्लाह की बात के अलावा, अमर बिल मारूफ के अलावा, नहीं अनिल मुनकर के अलावा, अल्लाह के जिक्र के अलावा किसी दूसरे की बात नहीं करते। आपकी गुफ्तार अल्लाह की है, आपका किरदार अल्लाह का है, आपकी कलाम कुरान की है, और वही निदाउल इस्लाम है जिसे इस्लाम की ललकार कहा जाए, जिसे इस्लाम की पुकार कहा जाए, जिसे इस्लाम की गुफ्तार कहा जाए, जिसे इस्लाम की जुर्रत कहा जाए, और जिसे इस्लाम का पैगाम कहा जाए, जिसे इस्लाम की तबलीग कहा जाए, जिसे इस्लाम की दावत कहा जाए। ये जलसे सुनना काफी नहीं, ये कॉन्फ्रेंस से मुनाकिद करना काफी नहीं, ये हाल सारे सजाना काफी नहीं, बल्कि चाहिए और इस्लाम की आवाज पे कान धरिए। आज की रात के गुजर जाने के बाद कल का सूरज तुलू होगा, निदाउल इस्लाम आएगी, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, फिर उस निदाउल इस्लाम पे जाग जाना, अल्लाह की मस्जिदों में आ जाना, फिर घर वापस पलट जाएंगे, खाना खाने लगेंगे, निदाउल इस्लाम आएगी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फिर अल्लाह के नाम से खाने का आगाज करना, फिर खाना खा लेंगे, फिर निदाउल इस्लाम आएगी, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अत्तामना वसकाना वजअलना मिनल मुस्लिमीन, फिर आप वुजू करने के लिए जाएंगे, गुसल करेंगे। निदाउल इस्लाम है, इस्लाम का तरीका है, लिबास तब्दील करेंगे, फिर एक निदाउल इस्लाम आएगी, फिर आप इस्लाम की आवाज को सुनिएगा, फिर आप आईना देखेंगे, फिर निदाउल इस्लाम आएगी, उस इस्लाम की आवाज को सुनिएगा, फिर अपने घर से बाहर कदम निकालेंगे, फिर इस्लाम की आवाज आएगी, उस निदाउल इस्लाम को सुनिएगा, फिर आप अदालत में जाएंगे, फिर अल्लाह की आवाज आएगी, फिर निदाउल इस्लाम आएगी, सच के फैसले करके आज इस्लाम की आवाज पे लब्बैक कहना, फिर आप बाजार में जाएंगे, फिर इस्लाम की आवाज आएगी, फिर निदाउल इस्लाम आएगी, अपनी आंखों की हिफाजत करना, फिर आप अपने फैसले करेंगे, अपने घरों को वापस पलटेंगे, अपनी बेटियों के सर पे प्यार देंगे, अपने बेटों के सर पे प्यार देंगे, फिर निदाउल इस्लाम आएगी और अपनी बीवी से सलूक करेंगे, फिर निदाउल इस्लाम आएगी, अपने घरों को जन्नत बना के रखना, अपने घरों में इस्लाम सजा के रखना, अपने घरों में निदाउल इस्लाम पढ़ना, अपने घरों में रब का कुरान पढ़ना, ये असल निदाउल इस्लाम है, इसे खुद भी पढ़िएगा, अपने बच्चों को भी पढ़ाइएगा, अपने घरों में माहौल बनाइएगा, निदाउल इस्लाम को अपनी गली कूचों में सजाइएगा, और निदाउल इस्लाम को अपने सीने की रौनक बनाइएगा, निदाउल इस्लाम को अपनी जुबान का जिक्र बनाइएगा, निदाउल इस्लाम को अपनी दिमाग की फिक्र बनाइएगा। पता तो तब चलेगा जब कल मैं जिंदगी के हर कोने गोशे पे निदाउल इस्लाम को सुनता भी जाऊं, उस पे अपना कान धरता भी जाऊं, और उसके मुताबिक मैं अपनी जिंदगी को तब्दील करता भी चला जाऊं, फिर मैं ये कहूंगा कि निकली तो लबे इकबाल से है, न जानिए किसकी है ये सदा, पैगामे सुकून पुंछा भी गई, दिल महफिल का तड़पा भी गई, और जामे उमर अभी भरा ना था, दस्ते कफे साकी छलक पड़ा, रही दिल की दिल ही में हसरतें, नशा कजा ने मिटा दिया, वह आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।